नमस्कार, न्यूज़ इंटरवेंशन में आप सभी का स्वागत है। आज मेरे साथ एक बहुत ख़ास मेहमान हैं और वो हैं डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच। डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन BSO आज़ाद के फाउंडर हैं और बलोचिस्तान लिबरेशन फ्रंट BLF के चीफ भी हैं। और सबसे अहम बात है कि एक हमारे और आपकी तरह है डॉक्टर साहब, एक आम इंसान है, कॉमन मैन है, जिन्होंने अपने मेडिकल की पढ़ाई पूरी की, MBBS की पढ़ाई पूरी की और एक डॉक्टर होने के बाद भी आज वो बलोचिस्तान का जो फ्रीडम स्ट्रगल है, जो कंप्लीट जो मूवमेंट है बलोचिस्तान में, पाकिस्तान से जो आज़ादी का जो एक जंग चल रहा है, उसको वो लीड कर रहे हैं और वो गॉडफादर हैं पूरे बलोचिस्तान का जो फ्रीडम मूवमेंट है। और डॉक्टर साहब को ये पूरा क्रेडिट जाता है कि इस वक्त बलोचिस्तान में जो 5th जो रेवोल्यूशन चल रहा है, ये फ्रीडम स्ट्रगल का, ये 2000 से चल रहा है, लगभग 20 साल हो गए हैं। और बलोचिस्तान के हर घर में एक आज़ादी की जो जंग के लिए जो लड़ने का जो जज्बा जो आया है, उसका पूरा क्रेडिट डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच को जाता है। वो एक कॉमन बलोच को, हर बलोच इंडिविजुअल को उन्होंने इस आज़ादी की जंग के साथ जोड़ दिया है। तो डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ न्यूज़ इंटरवेंशन के साथ बातचीत करने के लिए अपना समय निकाला। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ कि अभी खबरें आ रही हैं कि पिछले 15-20 दिनों में पाकिस्तान आर्मी और उनकी जो खुफिया एजेंसी है ISI और उनके तमाम और भी जो आर्म फोर्सेस हैं, उन्होंने बहुत सोफिस्टिकेटेड मशीनरीज़ और हेलीकॉप्टर गनशिप्स के मार्फत एक मेजर मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया है बलोचिस्तान में। और वहाँ के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, केच, आवारन, पंजगूर, वहाँ पे इनोसेंट सिविलियंस में, जिसमें कि औरतें और बच्चे भी शामिल हैं, उनको टारगेट करके किलिंग्स की जा रही है, उनको मारा जा रहा है और अगवा कर लिया जा रहा है। और ये भी खबरें आ रही हैं कि जो इनका जो किल एंड डंप की जो पॉलिसी थी, जो मिसिंग पर्सन्स का जो एक ऑपरेशन चलता है, उसमें भी बहुत इंटेंस तेज़ी आई है। तो ये इस इंटेंसिटी का डॉक्टर साहब मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि इस इंटेंसिटी की क्या वजह है। सडनली ये 15-20 दिनों से पाकिस्तान मिलिट्री ने अपना बलोचिस्तान में ये ऑपरेशन क्यों इजाफा कर दिया है? क्योंकि पाकिस्तान मिलिट्री का ऑपरेशंस तो बलोचिस्तान में हमेशा से चलता रहा है, लेकिन अभी ये 15-20 दिनों में इजाफा या तेज़ी लाने के पीछे क्या मंशा है उनकी? जहाँ तक बात ये आप कह रहे हैं कि इंटेंसिटी जो लाई गई है फौजी ऑपरेशन में पंजगूर, केच, आवारन, ये बल्कि इस हद तक महदूद नहीं है और ये चंद औकात तक महदूद नहीं है, इनकी कोई मुय्यना मुद्दत नहीं है। ये फौजदार तक भी फैला हुआ है, डेरा बूटी तक भी फैला हुआ है, कोलू तक भी फैला हुआ है, बोलान तक भी फैला हुआ है। और ये इसका ख़ास मतलब ये है कि जब कोई वबा या कुदरती आफत आती है तो जहाँ इनको कोई इमदाद मिलती है तो ये सारी अपनी जो इनके पास दौलत इकट्ठी होती है, ये बलूचियों के ख़िलाफ़ ये फ़ौजी ऑपरेशंस और जो उनकी हेलीकॉप्टर्स हैं, गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं, उनकी फ्यूल के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये न सिर्फ हमारे बलूच नौजवानों को शहीद करते हैं, इनको अरेस्ट करते हैं, इनको टार्चर करते हैं, बल्कि हमारे औरतों को भी ये लोग टार्चर करते हैं, ये गिरफ़्तार करते हैं। अभी इसमें ये बिल्कुल तमीज़ नहीं रही है कि जी किसी का दूर से कोई रिश्तेदार है जो आज़ादी पसंद है, हुर्रियत पसंद है, तो उस रिश्तेदार को या टार्चर किया जाता है या गायब किया जाता है, बाद में उसकी लाश मिल जाती है। और इसकी ख़ास मकसद ये है कि बलूच की जेनोसाइड किया जाए, बलूचिस्तान की जो आज़ादी की आवाज़ है इसको दबाया जाए। इससे ज़्यादा
ان لوگوں کی اور کیا ہو سکتی ہے خواہش. ابھی آپ اندازہ لگائیں، پہلے بلوچستان میں ایک کور کمانڈر تھا، تو ابھی لوگوں نے ایک تو کوئٹہ میں ہے، ایک تو تربت میں بھی ان لوگوں نے وہ کور کمانڈر تعینات کرنے کی سفارش کی ہے کیچ ڈسٹرکٹ میں، اور 10,000 ملٹریز ان کی تعینات ہیں گوادر پورٹ میں، اور ان کی 2 DIGs ہیں، 2 IGs ہیں فرنٹیئر کور کے، ایک کوئٹہ میں رہتا ہے اور دوسرا کیچ میں رہتا ہے. تو ان لوگوں نے پوری بلوچستان کو ایک ملٹری زون بنا دیا ہے، اور ان لوگوں کا صرف اور صرف مقصد یہی ہے کہ بلوچ فکر، بلوچ آزادی کی سوچ کو اور بلوچوں کو ختم کیا جائے تاکہ ان کی وسائل پر قبضہ کیا جائے. ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ، پچھلے دنوں خبر آئی تھی کہ گودار انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو CPEC کا، جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا ایک پروجیکٹ ہے، ایک میجر پروجیکٹ ہے، اس پر BLF کے فائٹرز نے میزائل سے حملہ کیا، اور وہاں پہ جو کنسٹرکشن کا کام ہے جو گودار انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ، وہ پوری طرح سے ٹھپ ہو گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پچھلے لگ بھگ 3 مہینوں میں 26 اٹیکس ہوئے ہیں پاکستان ملٹری کے اوپر اور ان کے جو تمام سیکیورٹی فورسز کے جو ونگز ہیں ان کے اوپر. تو میں یہ آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں کہ ان اٹیکس کے پیچھے BLF کے یا جو اور بھی جو آرمڈ ریولوشنریز ہیں، فریڈم فائٹرز ہیں، ان کا یہ پاکستان آرمی یا پاکستان ملٹری کے الگ ونگز کے اوپر اٹیک کرنے کا کیا آبجیکٹیو کیا ہے؟ آپ کا کیا منشا ہوتا ہے؟ کیا یہ آپ کا یہ اٹیک سے آپ راولپنڈی میں بیٹھے پاکستانی جنرلز کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہاں بلوچستان فریڈم سٹرگل ابھی بھی زندہ ہے، ابھی بھی چل رہا ہے، یا آپ اسلام آباد میں بیٹھے حکمرانوں کو کچھ میسیج دینا چاہتے ہیں؟ واٹ از دی آبجیکٹیو؟ یہ جو آپ کا جو اٹیکس ہوتا ہے، جو پیریوڈک جو اٹیکس ہوتا رہتا ہے، اس کا بیسک آبجیکٹیو کیا کیا ہے؟ 3 مہینے کی تو بات نہیں ہے کہ 26 اٹیک ہوئے ہیں یا 62 اٹیک ہوئے ہیں یا 26 ہوئے ہیں. یہ تو 2 دہائیوں سے ہماری یہ ڈیفنسو جنگ جاری ہے، اپنی سرزمین، اپنی وسائل اور اپنی جو قدرتی خزینہ ہے بلوچستان میں، جو اس کو دونوں ہاتھوں سے چائنیز امپیریلزم اور پنجابی امپیریلزم، پاکستانی امپیریلزم لوٹ رہی ہے. تو ان کو روکنے کے لیے اور اپنی وطن کی دفاع کے لیے اور اپنی قوم کی آزادی کے لیے یہ تو جنگ ہم مسلسل لڑ رہے ہیں. ہم پر یہ جنگ ان لوگوں نے تھوپا ہے یہ 48 سے، تو یہ جنگ جاری ہے. کبھی اس میں کمی بیشی آتی ہے، نشیب فراز آتے ہیں، دشمن کبھی بہت زیادہ بروٹل ہوتا ہے، کبھی جب ان کا جیب خالی ہو جاتا ہے تو کچھ ضرور نہ ضرور بلوچ قوم کو اذیت سے دوچار کرتے ہیں کسی نہ کسی حوالے سے. تو یہ ہماری جنگ ہے، یہ ہماری جنگ جاری ہے. تو ہم پرامن لوگ ہیں، ہم آزادی پسند ہیں، حریت پسند ہیں، پرامن ہیں. لیکن جب یہ ہم ہتھیار اٹھانے پر ہمیں مجبور کیا گیا ہے، اور اس ہتھیار کی آواز سے شاید دنیا کی کانوں پر پڑے کہ جی یہاں ایک مظلوم قوم رہتا ہے، یہاں ایک سرزمین ہے جس کا نام بلوچستان ہے، اس پر زبردستی قبضہ کیا گیا ہے. تو ہم اپنی دفاع کے لیے یہ جنگ لڑ رہے ہیں، تاکہ پنڈی کے لوگ بھی سن لیں اس کو. بلکہ پنڈی کے قریب اسلام آباد میں دنیا کے جتنے سفارتکار ہیں ان کی آواز، ہماری آواز ان کی کانوں پر بھی پڑے کہ یہ بلوچستان کی
قومی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور ان کا نسل کشی کیا جا رہا ہے اور ان کا کلچرل جینوسائڈ کیا جا رہا ہے. اور ابھی چائنا کی اتنی بڑی کیپ آ رہی ہے کہ ایک تجزیے کے مطابق 2048 تک ہم بلوچ بالکل مائنورٹی میں تبدیل ہوں گے جو سی پیکن کا بن رہا ہے. تو یہ ہماری سروائیو کا مسئلہ ہے, ہماری زیست کا مسئلہ ہے. تو ہم اپنے سروائیو کے لیے اپنی زندگیاں, اپنے بچے ہم قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اور یہ ہم کرتے چلے آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, اس وقت کورونا وائرس پینڈیمک پورے دنیا میں پھیلی ہے. یہ وبا یا مہاماری ہر ملک میں پھیل رہا ہے. ہر ملک کے جو حکمران ہیں, جتنے بھی جو گورنمنٹس ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے عوام, ان کی پاپولیشن, ان کے جو سٹیزنس ہیں وہ سیف رہیں. لیکن اس سمے بھی, اس وبا کے سمے بھی, کورونا وائرس کے جو پینڈیمک کے سمے بھی, پاکستان کے جو حکمران ہیں انہوں نے ایک طرح سے اس وبا کو بائیولوجیکل ویپن کی طرح استعمال کیا ہے. اور بہت طرح کی خبریں آئی ہیں, ہم نے نیوز انٹرونشن میں بھی کیا یہ ان خبروں کو, کہ ڈیلیبریٹلی کورونا وائرس سے جو انفیکٹڈ لوگ ہیں ان کو بلوچستان میں اسپریڈ آؤٹ کیا جا رہا ہے. اس کو ایک بائیولوجیکل ویپن کی طرح سے پاکستان کے جو حکمران ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں تاکہ بلوچستان میں یہ وبا اور زیادہ پھیل جائے. تو اس کے پیچھے آپ کو کیا لگتا ہے, کیا منشا ہے, کیوں یہ اس طرح کا حرکت کر رہے ہیں پاکستان کے جو حکمران؟ یہ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جی, یہ تو ہر قدرتی آفت کو ہمارے خلاف استعمال کر رہے ہیں. جب 2013 میں بہت بڑا ارتھکویک آیا ڈسٹرکٹ اواران, ڈسٹرکٹ کیچ اور ان سے جو منسلک ایریا تھے, بڑی آبادی ڈیمیج ہوئی, ہمارے بہت سے لوگ شہید ہوئے. تو ان لوگوں نے فوج کو لایا. یہ فوج تو لوگوں کی ریہیبلیٹیشن کے لیے نہیں لایا گیا. لوگ تو ابھی تک در بدر کی ٹوکریں کھا رہے ہیں. 50% آف پاپولیشن جو ارتھکویک ہٹ ایریا تھا 2013 کا, وہ لوگ فورسڈ جو نا اس علاقے سے نکالے گئے ہیں یا لوگ مجبوراً مائیگریٹ کر گئے ہیں. ابھی صرف آپ کو وہاں فوجی چاونیاں آپ کو نظر آئیں گی, آپ کو آرمی چیک پوسٹ نظر آئیں گے, اور لوگوں سے زیادہ آپ کو آرمی نظر آئے گی. جب یہ پینڈیمک, یہ کووڈ-19 جب پھیلا کورونا وائرس, تو اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے اپیل کی کہ جی جنگ بندی کی جائے, جہاں بھی کوئی جنگ ہے جنگ بندی کی جائے ہیومینٹیرین بیسس پر. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان فوج نے اس میں جو ہے ایکسیلریشن لائی گئی. پاکستانی فوج نے اس میں وہ تیزی لائی تاکہ بلوچوں کو ہم ان کی جو احساس ہے دنیا کی اس وقت سوچ فکر ہے وہ اس پینڈیمک کی طرف ہے, ہم بلوچوں کو کرش کر سکیں. جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں یہ آپ کی بات سچ ہے کہ یہ اس قدرتی وبا کو یا جو بھی کہیں لوگوں کی مختلف کیا سارائیاں ہیں اس وبا کے متعلق, تو جب یہ پنجاب کے لوگ چائنا میں تھے 500 کے قریب یا 5000 کے قریب اسٹوڈنٹس تھے, تو ان لوگوں کو بالکل نہیں لایا گیا. ان لوگوں کو ادھر رہنے دیا گیا کہ جی WHO کا فرمان ہے کہ وبا کے ایریا سے لوگوں کو نہ نکالا جائے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایران میں جو زائرین گئے ان کی بارڈر جو بلوچستان میں ملتی ہے تفتان کے ایریا میں, ادھر ان لوگوں نے زائرین کو اجازت دی. ہزاروں زائرین آئے, ان کو ٹیسٹ اور سکریننگ کیے بغیر
बलूचिस्तान के अंदर लाया गया और पूरे बलूचिस्तान में अभी जो वबा फैली हुई है और बलूचिस्तान की एक मुंतशिर आबादी है और निस्फ पाकिस्तान है रकबे के लिहाज से। तो अभी ग्वादर से भी रिपोर्ट्स आ रही हैं, खुजार से रिपोर्ट्स आ रही हैं, कला से रिपोर्ट्स आ रही हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि हमारे 26 डॉक्टर्स हैं, उन लोगों को जो बलोच और पश्तून हैं, जब हमारे डॉक्टर्स ने पीपीई के लिए जो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है इसके लिए जब इन लोगों ने आवाज़ उठाई तो ये फर्स्ट पाकिस्तानी हुकूमत था, इन लोगों ने डॉक्टर्स को कैद किया गया, लाठी चार्ज की गई, अजियत दी गई। ये तो इसलिए दी गई क्योंकि ये बलोच और मजलूम पश्तू थे। और आप अंदाज़ा लगाएं जो इन लोगों ने शेख ज़ैद हॉस्पिटल, एक खैराती हॉस्पिटल है, जब उसको इन लोगों ने बना दिया है क्वारंटाइन सेंटर, या इन लोगों ने बना दिया है ये कोरोना वायरस के मरीजों के लिए बेसर सामान है। अभी मसूक से आई है, अभी ये तबलीगी इज्तिमात हैं, तो इन लोगों ने रावलपिंडी में बंद किए, इसको कराची में बंद किया है, लेकिन बलूचिस्तान में है। अभी रिसेंट न्यूज़ है 4-5 दिन की, खारान में 21 तबलीगी जमात के लोग आए तो उन लोगों ने खुला छुट्टी दे दिया था और वो लोग घर घर जाते हैं। तो इन लोगों ने बिल्कुल उधर फैला दिया। 21 लोग उनकी कोरोना पॉजिटिव आई, 21 लोग थे, उनमें से 5 अफराद थे, 5 की जो है पॉजिटिव आई। अभी खारान जैसे इलाके में अगर ये फैल जाए, देहातों में फैल जाए, तो इस मुल्क की मेरे ख्याल में ये कैपेसिटी नहीं है कि ये इसको कंट्रोल कर सके। ये इंटेंशनली ये वबा फैला रहे हैं। हम ये समझते हैं ये बायोलॉजिकल वेपन है, रियली ये बायोलॉजिकल वेपन है और ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं इसको, कुदरती आफत को भी बलोचों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि जो जितने भी लोग हैं, आबादी इनकी कम है, आबादी मुंतशर है, उधर तक ना मीडिया की रसाई है, ना इंटरनेशनल मीडिया की, टोटल मीडिया ब्लैकआउट है पहले से सरकार की तरफ से, तो कोई ख़बर नहीं आ रही है, पूरी बलूचिस्तान की ख़बर नहीं आ रही है। हमें मालूम है कि हमारे लोग बलूचिस्तान में किस हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये लोग इंटेंशनली ये वबा को फैला रहे हैं और फैलने दिए जा रहे हैं ताकि बलोच फिर भी क्रश हो जाए, बलोच और मजलूम हो जाए, बलोच और भी डिप्रेस हो जाए, बलोच और भी सप्रेस हो जाए। ये इनकी पॉलिसी है, आज की नहीं है, ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जो GHQ है इनकी पिंडी में, ये इनकी पॉलिसी है। जो इनकी पपेट गवर्नमेंट है, इनका कोई इख्तियार नहीं है। ये सारी इख्तियारात फौज चला रही है बलूचिस्तान में, शुरू से लेकर आज तक, 48 से लेकर आज तक फौज हुक्मरानी करती आ रही है। और जो लोग आते हैं चीफ मिनिस्टर बनते हैं, वो पपेट्स हैं, उनको लाया जाता है। डॉक्टर अल्लाह नज़र साहब, आप खुद एक मेडिकल डॉक्टर हैं और आप जानते हैं बखूबी कि एक डॉक्टर को इस तरह का इन्फेक्शियस डिजीज़ जो कोविड-19 या कोरोना वायरस जो है, इस तरह का जो इन्फेक्शियस डिजीज़ को ट्रीटमेंट देने के लिए एक PPE जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है उसकी ख़ास ज़रूरत होती है, जिसमें ग्लव्स आता है, मास्क आता है। ये बेहद इन बेसिक नेसेसिटीज़ है एक डॉक्टर का। तो बलूचिस्तान के डॉक्टर्स ने भी जब इस बाबत प्रोटेस्ट किया, मांगा कि हमको वो ज़रूरी PPEs मुहैया कराया जाए, वो ग्लव्स मिले, मास्क मिले, ताकि वो अपने पेशेंट्स को ट्रीट कर सकें, तो वहाँ पे बलूचिस्तान में इन प्रोटेस्टिंग डॉक्टर्स के ऊपर लाठी चार्ज किया गया, उनको जेलों में भर दिया गया, उनके ऊपर तरह तरह के टॉर्चर्स भी किए गए।
تو آپ خود ایک میڈیکل ڈاکٹر ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اس طرح کا ڈاکٹرز کے ساتھ سلوک کرنا، وہ بھی تب جب یہ وبا، یہ پینڈیمک پورے دنیا میں پھیلا ہوا ہے اور پاکستان بھی اس سے اچھوتا نہیں ہے، اور بلوچستان میں بھی ٹھیک ہے بایولوجیکل ویپن کی طرح وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی ڈاکٹرز کو یہ ایکوپمنٹس پی پی نہیں دینا، گلوز اور ماسک یا اور بھی جو ضرورت کی چیزیں ہیں نہیں دینا، اس کے پیچھے یہ کیا درشاتا کیا ہے؟ آپ اس کو کس پرکار دیکھتے ہیں؟ جی، اس سوال کا جواب میں پہلے بھی دے دیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ لاٹھی چارج کر رہے ہیں ڈاکٹرز پر. جی، لاٹھی چارج صرف نہیں کر رہے ہیں. ڈاکٹر اکبر مری ہے، اس کو غائب کیا گیا ہے. ڈاکٹر دیوان بلوچ ہیں، اس کو تو غائب کیا گیا ہے. ٹیچرز ہیں، ہماری کئی اساتذہ کرام کو ان لوگوں نے قتل کیا ہے. کئی اسٹوڈنٹس ڈاکٹرز ہیں، ان لوگوں کو غائب کیا گیا ہے. یہ تو کالونیل سسٹم ہے. ہم تو ایک نوآبادیات ہیں پاکستان کے، تو وہ ہمیں اس نظر سے دیکھ رہے ہیں. وہ تو ہمیں اس نظر سے، ایک برابر شہری کی نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں. ان کو بلوچستان چاہیے، ان کو بلوچوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. بلوچ مر جائے، بلوچ وبا میں، قحط میں، یا فلڈز آتے ہیں یا ارتھ کویکس آتے ہیں، بلوچ مر جائے، ان کی کان پر جون تک نہیں رینگتی. لیکن ان کو پیارا بلوچستان ہے. بلوچستان کے قدرتی وسائل ہیں. بلوچستان کے سونا ہے، چاندی ہے، تانبا ہے، گیس ہے، تیل ہے، ساحل سمندر ہے اور قدرتی وسائل ہیں. وہ ان کو یہ چاہیے. ان کو کیونکہ پنجاب کی بڑی پاپولیشن ہے، ان کو تو پلنا ہے نا. یہ بلوچستان کے حوالے سے ان کو جو کھلا رہے ہیں، یہ بلوچستان کی معدنیات ہے. اور یہ بلوچ کو انسان تصور ہی نہیں کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بلوچ آر ٹو لیگ بیسٹ. صرف 2 پایا جانور ہیں بلوچ، اس کے سوا کچھ نہیں ہے. یہ تو اپنی وہی نوآبادیاتی نظام کے حوالے سے بلوچوں کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے. اور آپ دیکھیں جو حالت لوگوں نے ڈاکٹرز کی تو مریضوں کی کیا حالت ہوگی. پورے بلوچستان میں 4 وینٹیلیٹرز ہیں، آپ اندازہ لگا لیں. تو کیا علاج ہو سکتی ہے؟ ان کی کیا ہے؟ ان لوگوں نے ایٹم بم بلوچستان میں بلاسٹ کر دی. ان لوگوں نے اپنی ایٹمی ہتھیاروں کو ساسول میں جگہ دی. وہاں بڑی تقریباً سینکڑوں جو نا مربع کلومیٹر پر زمین پر قبضہ کیا ہے. ادھر رکھا گیا ہے، زیر زمین رکھا گیا ہے، اور بڑی چھاونیاں تعمیر کرتے ہیں. ان لوگوں نے ایک ڈنگ کا ایک بھی ہاسپٹل ان لوگوں نے نہیں بنایا ہے بلوچستان میں. تو بلوچ اس لیے یہ لوگ بلوچستان ان کو عزیز ہے، بلوچستان کی سرزمین اور وسائل ان کو عزیز ہیں. بلوچ ان کو عزیز نہیں ہے. اور بلوچستان میں پاکستان آپ کو صرف 2 چیزوں میں نظر آتی ہے. ایک پاکستانی جو اپنی جھنڈے اپنے آفیسز پر لے رہتے ہیں، اور دوسری فوجی چاونی کی وجہ سے. جی، پاکستان کی 2 علامات ہیں. باقی تو بلوچستان میں پاکستان کہیں نظر نہیں آتا ہے. نہ ان کی ترقی، نہ ان کی خوشحالی، نہ بلوچستان کی معدنی وسائل ہیں، نہ بلوچوں پر خرچ کیا جا رہا ہے. تو کچھ نہیں کیا جا رہا ہے. ابھی تو گوادر جو سی پیک بن رہی ہے، تو گوادر سے بلوچوں کو بے دخل کیا جا رہا ہے. جو میں نے پہلے عرض کیا، یہ تو کالونیل سسٹم ہے. یہ ہم تو ایک کالونی ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ نے پچھلے کچھ سمے پہلے جو کنگ سلیمان ہیں، جن کو ویسٹرن میڈیا کھانے کلات کے نام سے پکارتا ہے، آپ نے کہا تھا کہ ہی ریپرزینٹس اے ڈیڈ سسٹم. وہ گزرے ہوئے زمانے کی چیز ہیں، اور ایسا کھانے کلات بول کر کے اب بلوچستان میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو میں آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا، یہ کیوں دیا تھا، اور کیوں آپ کو لگتا ہے کہ کھانے کلات یا یہ پرنس والا سسٹم یا کنگ سلیمان یہ ایک گزرے زمانے کی چیز ہے؟ وائی ڈو یو تھنک کہ ہی ریپرزینٹس اے ڈیڈ سسٹم ود ان بلوچستان؟ جی، آپ کہہ رہے ہیں کہ
किंग सुलेमान, जब किंगडम नहीं है उस पर कब्जा किया गया है बलूचिस्तान पर, तो बलूचिस्तान का किंग कहाँ रहा? ये तो वेस्ट की सबसे बड़ी गलती यही है कि वो बलूचिस्तान की जोग्राफिया और बलूचिस्तान की माशरती माहौल से और माशरती मसाइल से आगाह है ही नहीं। अभी जो सिस्टम है, जो बलूचिस्तान में ट्राइबल सिस्टम है, ये बहुत फरसुदा सिस्टम है। लोग तो इनको रज़ाकारना तौर पर सदियों पहले मानते थे। रज़ाकारना तौर पर अपने जो ज़्यादा दानिश्वर होता था, बाशऊर होता था, बाकमाल होता था, उसको सरदार चुनते थे। ये तो संडे मान की है, जो अंग्रेज़ों की पॉलिसी है कि जी ये उनकी सरदारी निज़ाम है कि मौरूसी है। और अभी बलूचिस्तान में कोई ट्राइबल सिस्टम है ही नहीं। अगर नाम के सरदार हैं वो एस्टेब्लिशमेंट बैक्ड, आर्मी के बैक्ड वो सरदार हैं, एस्टेब्लिशमेंट के सरदार हैं। तो इसीलिए हमारे यहाँ ये सिस्टम अभी फरसुदा हो चुका है। अब ये एक कौमी तहरीक की ज़रूरियात को पूरी नहीं कर सकता है, और पहले भी हम कह चुके हैं, अब भी मैं कह रहा हूँ कि जो कबायली निज़ाम बलूचिस्तान में है, ट्राइबलिज्म की है, ये सिस्टम ख़त्म हो चुकी है। अभी देखें बलूचिस्तान में जो जंग लड़ी जा रही है, बलूचिस्तान में जनरल मुशर्रफ ने कहा था कि यहाँ तो 70 सरदार हैं, 72 सरदार हैं मेरे साथ हैं। तो अभी आप देखिए कौन लड़ रहा है जंग? जंग तो आम बलूच लड़ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये सिस्टम है वो नाम की सिस्टम है, और ये सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए एक कठपुतली असेंबली बनाई ली है, और इन लोगों को हर वक्त सेलेक्ट करके लाती है एस्टेब्लिशमेंट, और हर वक्त रिप्लेस करता है, इसको दूसरे को लाता है। तो ये इनकी वतीरा रहा है शुरू से। तो लिहाजा जब किंगडम ही नहीं है, उस पर कब्जा किया गया है, तो किंग कैसी? तो वेस्ट को ये ख्याल रखना चाहिए कि जी अब बलूचिस्तान में जो जंग लड़ी जा रही है, ये आम बलूच के हाथ में है, कॉमनर्स के हाथ में है, किसी सरदार के हाथ में नहीं है, किसी नवाब के हाथ में नहीं है। आम बलूच मर रहा है, आम बलूच शहीद हो रहा है, और आम बलूच अपनी वसाइल से ये जंग लड़ रही है, भूख बर्दाश्त कर रही है, प्यास बर्दाश्त कर रही है, स्टेट की जबर और जुल्म को बर्दाश्त कर रही है। ये तो होम ग्रोन स्ट्रगल है, आज़ादी की जद्दोजहद है। ये तो बलूचों की अपनी ही जो ना जफा से, अपनी जफाकशी से ये जंग लड़ी जा रही है। तो इसीलिए वेस्ट को, अगर मुझे मालूम नहीं है, आपकी तवज्जो से मैं कह रहा हूँ कि ये इधर मादूम हुआ सिस्टम है, ट्राइबलिज्म मादूम है, ये ख़त्म हो चुका है। डॉक्टर अल्लाह नज़र साहब, ये जो पाकिस्तान आर्मी की किल एंड डंप की पॉलिसी है, जिसके तहत वो जिसको भी चाहते हैं बलूचिस्तान से उठा के ले जाते हैं, उनको उनके साथ तरह तरह की टॉर्चर किए जाते हैं, और फिर उनकी डेड बॉडीज़ इधर उधर फेंक दिया जाता है। और जो इनका जो मिसिंग पर्सनस का भी जो रिकॉर्ड है, वो लगभग, मेरे पास जो फिगर्स हैं उसके मुताबिक लगभग अराउंड 30,000 इनोसेंट बलोच आज भी गायब हैं। और इन सब में ये किल एंड डंप पॉलिसी और मिसिंग पर्सनस में ये वो लोग हैं जो बलूचिस्तान के इंटेलेक्चुअल्स हैं। इसमें एक बात और जोड़ना चाहता हूँ कि अभी रिसेंटली पिछले महीने एक खबर आई थी कि बलूचिस्तान टाइम्स के एक एडिटर, चीफ एडिटर साजिद हुसैन साहब, वो स्वीडन से गायब कर दिए गए। वो आज तक मिसिंग हैं, उनके बारे में कोई पता नहीं। तो मैं आपसे यही समझना चाहता हूँ कि क्या वजह है कि कोई भी इंटेलेक्चुअल जो बलूचिस्तान का है, वो एकेडमिशियन हो, वो डॉक्टर हो, वो इंजीनियर हो, वो साइंटिस्ट हो, वो जर्नलिस्ट हो, उसको ये पाकिस्तान हुक्मरान गायब कर देते हैं। और ये साजिद हुसैन साहब का केस ये भी बताता है कि अब तो वो बाहर रहने वाले बलोचों के ऊपर भी टारगेट किया जा रहा है।
تو یہ کیا وجہ ہے کیا ہے کہ پاکستان کے حکمران بلوچ انٹلیکچوئلس کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں، ان کے ساتھ ٹارچر کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو مار کر کے کہیں ان کی ڈیڈ باڈی پھینک دیا جاتا ہے؟ اس کے پیچھے کیا منشا کیا ہے پاکستان حکمرانوں کی؟ یہ تو ہمارے یہاں صرف نہیں ہو رہا ہے، یہ ایک مروج اصول ہے کالونیل سسٹم کی. جن لوگوں کا کوئی سے ہے، جو معاشرے میں ان کی رائے ہے، ان کی رائے سنی جاتی ہے، جو باشعور ہیں، جو ظلم اور جبر کو محسوس کرتے ہیں، تو غالباً آواز اٹھانے والے اور جبر کو ختم کرنے والے لوگ یہی ہوتے ہیں. تو اسی لیے جو کالونیل پاورز ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے ان کو سسٹمیٹیکلی ختم کرتے ہیں. ہمارے ہاں ہمارے ڈاکٹرز، انجینئرز، ٹیچرز اور ہمارے ہزاروں کی تعداد میں اساتذہ کرام یہ لوگ مسنگ بھی ہوئے اور پھر ان کے باڈیز نظر آئے. ایون ہمارے جو آفیسز میں کام کرتے تھے اسی کالونیل سسٹم کے، اپنے ہی ملازمی کو، جو وہ ان کو اپنا سروس مین کہتا تھا، ان کو شہید کیا گیا. تو یہ ان کی خوف ہے، کالونیل پاورز کی یہ خوف ہے. اپنی خوف کی وجہ سے یا اپنی دہشت کو بٹھانے کے لیے یہ حرکات کرتے ہیں. جب ظلم یا جو کالونیل پاور ہے ان کو ہمیشہ خطرہ رہتی ہے کہ جی میرے خلاف بغاوت ہوتی ہے، تو وہ چن چن کے مار دیتا ہے. لیکن جو بلوچستان کی جدوجہد ہے، ابھی تو ادھر کسی کو نہیں بخشا جا رہا ہے. جیسے میں نے پہلے کہہ دیا، نہ بوڑھوں کو، نہ بچوں کو، نہ عورتوں کو. کئی ہماری مائیں بہنیں شہید کی گئی ہیں. میری اپنی وائف کو اور 3 خواتین کے ساتھ جو ہاسپٹل میں تھا اس کو ارسٹ کی گئی ان لوگوں کو. تو یہ لوگ، ان لوگوں کی کوئی وہ آپ کہتے ہیں کہ کلچر نہیں ہے، ان کو ایٹیکیٹس نہیں آتی ہیں، کہ ان کو کوئی ایٹیکیٹ نہیں ہے کہ جی بچے اور عورتیں، بوڑھے لوگ یہ جنگ میں مبرہ ہوتے ہیں اور ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا تھا. جو ایون اگر فوجی کے پاس بھی کوئی اسلحہ نہ ہو تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو نہیں ماریں، آپ اس کو ارسٹ کریں. لیکن یہ ان لوگوں کو ان چیز کا خیال نہیں ہے. یہ بہت وحشی لوگ ہیں، یہ درندہ لوگ ہیں. ابھی یہ 15-16 دنوں سے یہ بالکل بلوچستان میں جو آپ کہتے ہیں کہ میس کیئر کر رہے ہیں لوگوں کو. کئی ہماری مائیں بہنیں لوگوں نے غائب کر دی، یعنی چند ڈیلی بیسس پر کرتے ہیں. ڈیرے بگٹی سے اٹھاتے ہیں، کہاں کولو سے اٹھاتے ہیں، آوارہ سے اٹھاتے ہیں، کیش سے اٹھاتے ہیں، جدھر جدھر جاتے ہیں زامرہ سے اٹھاتے ہیں. جدھر جدھر ان کی گزر ہوتی ہے یا اپنی ملٹری، اور بلا تخصیص یہ اپنے ہیلی کاپٹر، گنشپ ہیلی کاپٹر ہیں، یہ شیلنگ کرتے ہیں. کئی 100 لوگ ہمارے چھوٹے بچیاں شہید ہو چکی ہیں. یہ تو وحشی ہیں، سویجز ہیں، اور ان لوگوں کی خون میں یہ وحشت پن، جو وحشیانہ پن ہے، یہ اس کی خون میں شامل ہے. یہ تو اصل جو ہے دشمن کہلانے کے مستحق بھی نہیں ہیں، یہ سویجز ہیں. ڈاکٹر صاحب، بلوچستان میں اس قدر ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتا ہے، پاکستان کی ملٹری اور ان کی جو خفیہ ایجنسی ISI، وہ اس طرح سے بلیٹنٹ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتا ہے، لیکن دنیا میں ہیومن رائٹس وائلیشن پہ جب چرچا ہوتی ہے تو بلوچستان کا کہیں ذکر بھی نہیں ہوتا. اور انفیکٹ جیسا کہ آپ نے بڑا کلیئرلی اسپشٹ شبدوں میں بتایا ہم کو کہ پچھلے جو چل رہا ہے، جو اتنے لمبے سمے سے وہاں پہ اٹیکس چل رہے ہیں، ابھی پچھلے 15-20 دنوں سے بھی ایک ہیلی کاپٹر گن شپس کے دوارا
इनोसेंट सिविलियंस के ऊपर टारगेटेड किलिंग्स हो रहा है, तो आपको नहीं लगता कि BLF को खास तौर से, अगर मैं आपसे पूछूं बीइंग द चीफ ऑफ बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, कि BLF को अपना जो अटैक्स है, जो भी अटैक्स करते हैं, जो भी ऑपरेशंस करते हैं पाकिस्तान आर्मी के अगेंस्ट या पाकिस्तान मिलिट्री के अगेंस्ट, उसमें तेज़ी लानी चाहिए, उस आपके ऑपरेशंस में और ज़्यादा इंटेंसिटी आनी चाहिए और फ्रीक्वेंट अटैक्स होने चाहिए आपकी तरफ से भी, ताकि आप ये जो ग्रॉस ह्यूमन राइट्स वायलेशन होते हैं पाकिस्तान आर्मी के द्वारा और पाकिस्तानियों के द्वारा, उस पर एक रोक लगा सकें। क्या आपको ऐसा लगता है कि BLF आने वाले दिनों में अपने ऑपरेशंस में कुछ तेज़ी लाएगी? जी, ये जो पाकिस्तान की फ़ौज की डिप्लॉयमेंट है, ये आज से नहीं है, ये 72 सालों से है और 72 सालों से बलूच अपनी दिफाई जंग लड़ रहे हैं। और हाँ, ये कभी ज़्यादा भेज देते हैं ऑपरेशन करने के लिए कम, लेकिन हमारी जंग तसलसल के साथ जारी है कि हम अपनी सरजमीन की आज़ादी चाहते हैं, अपनी कौम की आज़ादी चाहती हैं और अपने वसाइल को महफूज करना चाहते हैं। हम अपनी बसात के मुताबिक अपनी जंग, हमारी जंग जारी है और ये जारी सारी रहेगा और हम बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं कि हम ये जंग जीत जाएंगे, क्योंकि एक न एक दिन ज़रूर दुनिया की कान और आँख ये खुल जाएंगे कि बलूचिस्तान में क्या हो रही है। ज़रूर दुनिया सुनेगा, मौज़े अक़वाम सुनेगी और हमारी मदद करेगी और हम अपनी आज़ादी हासिल करेंगे। डॉक्टर अल्लाह नज़र साहब, न्यूज़ इंटरवेंशन से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हम दुआ करते हैं कि बलूचिस्तान को बहुत जल्द आज़ादी मिले एंड बलूचिस्तान बिकम्स अ फ्री नेशन। थैंक यू वंस अगेन।